बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनीका निसार, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बाखबर सुबह। एक बार फिर आपकी सुबह को बाखबर बनाने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। नाज़रीन, शाम एक इंसानी अलमिये की सी सूरत हाल बनी हुई है शाम में, और बड़े अरसे से वहाँ जंग जारी है। वहाँ रेफ्यूजीज जान बचाने के लिए जाते हैं तो समंदर के हवाले से वो लुक़मा अजल बन जाते हैं। अगर वो ज़मीन पर रहते हैं तो उन पर बम दागे जाते हैं। किसी भी तरीके से उनके लिए उनकी ज़िंदगी बचाना मुश्किल हुआ है। और अब एक नई चीज़ सामने आ गई, अमेरिका की तरफ से ऐलान जंग कर दिया गया है। एक तरह से जिस तरह पहले भी अटैक्स जारी थे या जिस तरीके से पहले भी कार्रवाई जारी थी, लेकिन सदर ट्रंप के आने के बाद ये पहला हमला था। और सदर ट्रंप ने अपनी इलेक्शन कैंपेन में शाम के हवाले से बहुत दफ़ा बात की और जंग को सही तरीकाकार जो है वो एक तरह से करार नहीं दिया था। इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं पैनल का तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ मौजूद हैं राव खालिद साहब, एडिटर 92 न्यूज़ रोजनामा है। बहुत शुक्रिया राव खालिद साहब, आपने ज्वाइन किया हमें। सुहेल इकबाल भट्टी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं। सुहेल साहब शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। डोनाल्ड ट्रंप की बात करते हैं सबसे पहले। सुहेल साहब, शाम जब इलेक्शन कैंपेन जारी थी तब तो हमें कुछ और नैरेटिव नज़र आता था डोनाल्ड ट्रंप का, यानी वो तनकीद का निशाना बनाते थे अमरीकी पहले जितने भी स्टेटस क्वो की जितनी हुकूमतें चलती थी कि जी हर जंग के अंदर जाना ज़रूरी नहीं है, अमेरिका की इकॉनमी को नुकसान होता है। तो ये सडन टर्न क्यों? अनिका, तो ये बात इस्टेब्लिश हो गई कि उस वक्त भी हमने ये बातें डिस्कस की थी अपने प्रोग्राम के अंदर कि अमरीकी सदर के तब्दील होने से वो तमाम तर पॉलिसी जो उनके रियासती उनके इदारे चला रहे होते हैं, उनकी एजेंसीज ने प्लान किए होते हैं दुनिया भर के अंदर, खुसूसन मुस्लिम ममालिक से मुतल्लिक, वो उस तरह से तब्दील नहीं होंगे जो पहले ही प्लान किए जा चुके हैं। लेकिन उस वक्त ट्रंप की जो स्टेटमेंट थी वो बहुत डिफरेंट थी और लोग बिलीव कर रहे थे कि शायद यहाँ से फौजें वापसी जाएं और अमरीकी शहरियों के पहले मफाद को मद्देनजर रखे और शायद उनकी स्ट्रेटजी तब्दील हो। लेकिन हमने देखा कि सदर ओबामा के दौर के अंदर ही शाम के बाहर बहरी बेड़े पहुंच गए थे, फौज की डिप्लॉयमेंट हो गई थी और उस वक्त एक इम्कान भी पैदा हो गया था कि शायद अमेरिका अटैक कर दे, लेकिन उस वक्त ये काम ना हो सका। लेकिन दूसरी तरफ हम इस तस्वीर के इस पहलू को भी देखना चाहिए कि 2011 के बाद बशार अल असद के खिलाफ जो मुस्लिम दुनिया के अंदर बेशतर ममालिक के अंदर और उनके पड़ोसी ममालिक के अंदर जो रिजेंटमेंट शुरू हुई, लोगों ने उनके इस इक़्तिदार को, उनके इस मनसब को एक्सेप्ट नहीं किया और उनसे कहा कि वो इससे अलग हो जाएं। वो सिलसिला इस हद तक उसने तवालत इख्तियार की कि वो खून रेजी की शक्ल हुई, वहाँ कत्ल गारत शुरू हुई और अब तक आलमी नशियाती इदारों के मुताबिक 3.5 लाख लोग इसकी भेंट चढ़ चुके हैं इस इक़्तिदार की जंग की वजह से। अब हम वहाँ पर देखते हैं कि रशिया भी वहाँ पर पहुँचा हुआ है, वो बशार अल असद को फुल सपोर्ट कर रहा है। और लेकिन 2 अक्टूबर 2015 में वियना में एक मीटिंग हुई थी, तमाम जिसके स्टेक होल्डर से वहाँ पर शरीक थे, 9 नुकाती प्लान तैयार हुआ था और ये तय हुआ था कि वो ग्रेजुअली इसको सीज फायर करेंगे और अमन का वहाँ पर क़याम अमल में लाया जाएगा। उसके बाद वो सब कुछ ना हुआ, लाखों लोगों ने वहाँ से हिजरत की, जिस हम देखते रहे कि किस तरीके से हिजरत के दौरान भी बेशुमार हज़ारों लोग अपनी कीमती जानों से हाथ धो बैठे। उसके बाद अब अमेरिका बहादुर ने वो काम कर दिया है जिसका खदशा था। इब्तदाई तौर के ऊपर तो उन्होंने उस एयरपोर्ट को, उस रनवे को निशाना बनाया जिसका ये बुनियाद बनाई गई है कि जो चंद रोज कब वहाँ पर एक कीमियाई हमला किया गया था, ये एयरपोर्ट इस्तेमाल हुआ था और अब हमने वहाँ पर उस एयरपोर्ट को निशाना बनाया है। इब्तदा उन्होंने कर दी है। अब आगे देखते हैं क्या होता है। इसमें अभी तक कोई कैजुअलिटीज तो सामने नहीं आई, लेकिन एक अमेरिका को अब रास्ता मिल गया है कि उसने जहाँ रूस ने अपना पहले वहाँ कार्रवाई शुरू की थी, रूसी फौज वहाँ पर मौजूद थी, रूसी वहाँ पर नेवल फोर्सेज वहाँ मौजूद थी, अब अमेरिका भी वहाँ पहुँच गया। और अहम बात, ये सब कुछ जो हो रहा है उसके मुस्लिम ममालिक ने, OIC ने, उनका आपस में अगर इत्तफाक़ राय होता और वो खुद बैठ के इस मसले को हल करते, ईरान की सद तक मुदाखलत न होती। आलमी इदारे कहते हैं कि ईरान जिसके ऊपर खुद इतने सालों पाबंदियां रही हैं, वो शाम को अरबों डॉलर की सपोर्ट फराहम करता है, वेपन प्रोवाइड करता है, उसका खमियाजा कौन भुगत रहे हैं? जो बेकसूर बेगुनाह। अच्छा, और ये रेफ्यूजीज वाला सिलसिला राव साहब आज भी जारी है। वो नन्ना ऐलान जिसकी जो बॉडी थी वो तुर्की के एक साहिल समंदर पर पाई गई थी, वो एक निशाने इबरत बन गया, या आप ये कह लीजिए कि शर्म का मकाम है तमाम के तमाम ममालिक के लिए, जो कि वैसे तो ह्यूमन राइट्स के आलम बरदार बनते हैं, लेकिन यहाँ ह्यूमन राइट्स की इतनी शदीद वायलेशन हो रही है लेकिन कोई कुछ नहीं कर रहा। उसके बरक्स हम ये देखते हैं कि शाम के अंदर केमिकल वेपन्स का अटैक होता है, यानी वो केमिकल वेपन्स जो कि वैसे ही उसके बारे में दुनिया कहती है कि वो इस्तेमाल नहीं होने चाहिए। अमेरिका है, रशिया है, तमाम लोग हैं। बशार अल असद के पास वो केमिकल वेपन्स होना, एक सवाल तो ये पैदा होता है। दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि आज आपने अटैक कर दिया अमेरिका ने, इसका इख्तिताम कब होगा? शुरुआत तो जंग की कर दी जाती है, इख्तिताम नहीं नजर आता कहीं भी। ये दुरुस्त बात है। अमेरिका के अगर हम देखें, हिस्ट्री देखें बुनियादी तौर पे, तो 1930 में
جب پہلی ورلڈ وار کا سارا ایک ہائپ کریٹ ہوئی، امریکہ اس میں کودنا چاہ رہا تھا، لیکن امریکی شہری جو تھے وہ سمجھتے تھے کہ ہم اتنی دور بیٹھے، ہمارا کیا تعلق اس جنگ سے اور کس طرح سے ہم اس میں جائیں، ہمارا تعلق ہی کوئی نہیں، نہ ہمارا کوئی براہ راست کوئی ایسا نقصان ہے کہ ہم اس جنگ کا حصہ بنیں۔ ایک کرائل کمیشن اس دور میں بنایا گیا جس کا کام یہ تھا کہ میڈیا کے ذریعے، جو اس وقت میڈیا اویلیبل تھا، تصویریں یا اخباری خبروں کے ذریعے امریکی رائے عامہ کو مائل کیا جائے کہ اس میں شامل ہو۔ اس میں جو سب سے کلاسک انہوں نے کام کیا وہ یہ تھا کہ ایک بیلجیم میں وہ دکھایا کہ جو نازی فورسز ہیں انہوں نے حملہ کیا، اور ایک بچہ ہے جس کی وہ ٹانگیں پکڑ کے وہ چیرنے کا ایک انہوں نے تصویر کنکاکٹ کی، اور اس کے بعد امریکی رائے عامہ ایک دم سے چینج ہوئی۔ تو یہ بہت پرانے ان کے ٹیکٹکس ہیں، 90 سال 100 سال ہونے کو ہیں۔ بنیادی طور پہ ہے یہ چودراہٹ کا مسئلہ، دنیا کی چودراہٹ اور تھانے داری امریکہ کرنا چاہتا ہے۔ پہلے ایک بیلنسنگ ایکٹ تھا رشیا کی صورت میں، ایک ٹو پولر ورلڈ تھی، اب یونی پولر ورلڈ ہونے کے بعد یہ بالکل بے لگام گھوڑے کی طرح ہو گیا ہے امریکہ، جہاں دل کرتا ہے وہاں پہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے امریکہ پہ حملہ ہوتا ہے جس میں پاکستانی یا افغانی کوئی شریک نہیں ہے، اس کو بہانہ بنا کے ٹریڈ سینٹر کا وہ افغانستان پہ حملہ کر دیتا ہے، پاکستان کو دھمکیاں لگانی شروع کر دیتا ہے۔ اس کے بعد ایک جعلی رپورٹ تیار کروائی جاتی ہے امریکہ کی برطانیہ کی انٹیلیجنس ایجنسی سے، اور اس کی بنیاد پہ عراق پہ حملہ کر دیا جاتا ہے، جس کے بعد آج تک وہ معذرتیں کرتے پھر رہے ہیں۔ ٹونی بلیئر بھی معافیا مانگ رہا ہے کہ غلطی ہو گئی ہم سے۔ اس وقت لوگوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ جھوٹ ہے سارا، کیمیکل ویپنز نہیں تھے۔ اب کیمیکل ویپنز کے اگر ہم شام کے حوالے سے دیکھیں تو وہ بڑی اس طرح کی رجیم ہے کہ وہاں پہ کسی کا جانا آنا، فریڈم آف انفارمیشن ہونا اس طرح سے نہیں ہے۔ آپ کو صحیح کوئی ہم ہو بھی سکتے ہیں کیمیکل ویپنز نہیں۔ یہ امریکہ کی ایک ہسٹری ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کے کسی نہ کسی طریقے سے کود پڑتا ہے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب جواز بھی تو ہم لوگ خود ہی فراہم کرتے ہیں نا، اب شام نے خود جواز فراہم کیا، پہلے رشیا وہاں پر پہنچا، پھر روس امریکہ آ گیا، دونوں وہاں پہ اٹیک کر رہے ہیں، اور وہاں پہ جو شامی شہری ہیں وہ بے گناہ لوگ ہیں وہ مر رہے ہیں۔ وہ آپ کی بات درست ہے، جواز ظاہر ہے کچھ تو ہوتا ہے علاقے میں، لیکن ریجنل جو ایشوز ریزالو کرنا، کنفلکٹ ریزولوشن، اب تو ایک بڑی سائنس ہو گئی ہے، اس کے طریقے ہوتے ہیں بہت سے، صرف ہتھیاروں کا بہانہ بنا کے آپ حملہ کر کے ایک دم سے کود پڑے اس میں۔ ہم نے ڈسکس کیا تھا چند دن پہلے جب قمر جاوید باجوہ اور عمران خان کی ملاقات ہوئی تھی، تو میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ ٹرمپ کا ہنی مون پیریڈ اوور ہونے جا رہا ہے، اب وہ بہت سٹرکٹ قسم کے فیصلے لینے جا رہا ہے۔ دوسری چیز اس سے یہ اسٹیبلش ہوتی ہے کہ امریکہ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کتنی اسٹرانگ ہے۔ آپ دائیں بائیں آپ کو جو انہوں نے ایک پلان کیا ہوا، جو ایجنڈا ایک بنایا جس کو انہوں نے ایگزیکیوٹ کرنا ہے، آپ جو مرضی کر لیں، انہوں نے گھیر گھار کے آپ جتنے مرضی انڈیپینڈنٹ ہوں، آپ جس قسم کے مرضی بیانات دیتے رہیں۔ سیریا کے حوالے سے انیکا نے جیسے کہا کہ وہ تو کہتے تھے کہ ہمیں کیا ضرورت ہے، ہم ان لوگوں کو جانتے ہیں جن کو ہم پیسے دے کے وہاں لڑا رہے ہیں شام کے اندر، بہت تنقید کی اس نے۔ اب وہ مسلم ممالک خود اپنے مسائل کا تنازعات کا حل کیوں نہیں کر سکتے؟ دیکھیں یہ تو ایک ہم مذاق ہی کر رہے ہیں مسلم ممالک کا ذکر کر کے، آپ حالت دیکھ لیں ہماری OIC کی، ایک ریزولوشن پاس کرنی ہو تو عذاب پڑ جاتا ہے ان کو کنڈمنیشن کی، چاہے فلسطین کے حوالے سے ہو، کشمیر کے حوالے سے ہو، یا یہ سیریا کے حوالے سے ہو۔ اپنے تو وہ اڑوس پڑوس میں ایک دوسرے سے سیدھے منہ بات نہیں کر رہے، ان کے اور بہت سے مسائل ہیں، آپس میں لڑائیاں ان کی، سب سے بڑی ڈکٹیٹرشپس ہیں وہاں پہ۔ تو وہ ڈکٹیٹرشپ کی وجہ سے وہاں پہ ودن جو ریزنٹمنٹ ہوتی ہے وہ اس کو زیادہ نہیں کرنا چاہتے کہ کہیں یہ کھل کے سامنے نہ آ جائے، تو اس کی وجہ سے ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ چلے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ شام میں یہ جو پاور گیم چل رہی ہے، یہ صرف اور صرف شامیوں کے لیے سب سے بڑی مشکلات کا جو ہے ان کو سامنا کرنا پڑا ہے، اسپیشلی بچے، وہ بچے جن کو دیکھ کر، جن کی تصویریں اور ویڈیوز دیکھ کر دل دہل جاتے ہیں اور سمجھ نہیں آتی کہ کس طریقے سے ان کی مدد کی جائے۔ یہ وہ بچے ہیں جو کہ مستقبل ہیں اس پوری دنیا کا، صرف ایک ملک کے حساب سے نہ دیکھیے، صرف ایک قوم کے حساب سے نہ دیکھیے، اس دنیا کے حساب سے دیکھیے کہ آخر ہم اپنی نیکسٹ جنریشن کو دیکھ کیا رہے ہیں۔ دل دہلتا ہے لیکن کوئی کچھ کر نہیں پا رہا، اسلامی ممالک کچھ کر نہیں پا رہے۔ اگلے ٹاپک کی طرف بڑھیں گے اور بات کریں گے دہشت گردی کے حوالے سے۔ تو دہشت گردی کے بارے میں پاکستان کے اندر بھی بہت کارروائیاں کی گئیں، دہشت گردی کے خلاف کسی طریقے سے پاکستان کو پرامن بنانے کے لیے آپریشنز بھی جاری ہیں، لیکن ایک ادارہ، اس کے سربراہ نے استعفیٰ دے دیا۔ یہ ادارہ ایسا ادارہ ہے جس کے بارے میں بہت زیادہ سنا نہیں ہے۔ سہیل صاحب، کون سا ادارہ ہے؟ انیکا، پاکستان کو گزشتہ 10 سے 12 سال کے دوران جس صورتحال کا سامنا ہے اور جس وجہ سے جو سوچ پروان چڑھی ہے، اس سوچ کو بدلنے کے لیے اور رواداری معاشرے میں قائم کرنے کے لیے وزارت اطلاعات و نشریات کے ماتحت ایک ادارہ قائم کیا گیا جس کا نام ہے پاکستان پیس کولیکٹیو۔ 2012 میں اس ادارے نے باضابطہ طور پر کام شروع کیا۔ ان کا انداز بہت مختلف تھا، لیکن بنیادی جو ان کا جو طریقہ کار تھا، جو ہدف تھا حکومت پاکستان کا، وہ یہ تھا کہ اس سوچ کو بدلا جائے
جس سوچ کی وجہ سے پاکستان کے اندر ہم جو دیکھتے ہیں جو آئے روز جو حالات سامنے آئے, جو پاکستان کا چہرہ جس سے مسخ ہو چکا ہے, اس کو بدلا جائے. تو اس ادارے نے کام شروع کیا اور مختلف طریقہ کار کے تحت لوگوں کی سوچ بدلنے کی کوشش کی, اور کسی حد تک بہت پر افیکٹو بھی ثابت ہوا یہ ادارہ. لیکن اب بدقسمتی سے وزارت اطلاعات و نشریات کے چونکہ ماتحت یہ ادارہ, تو اس ادارے کی جو سربراہ ہیں بشرا تسکین, انہوں نے 4 روز قبل 30 مارچ کو انہوں نے ریزائن کر دیا. اور انہوں نے جو ریزائن کیا ہے وہ جو بہت ہی حیران کن اور پریشان کن ہے. انہوں نے اپنے استعفے کے اندر وزارت اطلاعات و نشریات اور وزیر مملکت مریم اورنگزیب صاحبہ کے اوپر بڑے سنگین قسم کے الزامات عائد کیے ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ یہ ادارہ جس کا بنیادی کام تھا, جس ہم نے جو اب تک کیا بھی ہے اور بڑی حد تک اس میں ہم کامیاب ہوئے, اب اس کام کو کرنے کے اندر رکاوٹ